السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، ساد اجاز عالم بھائی ملکن سے آئے ہیں، تین بندے ہیں اور ان کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ہو گیا، 3 لاکھ روپے کے ان کو خرگوش دیے ہیں، ایک فلیمش کی پٹھی دی ہے، 2 نیوزیلینڈ وائٹ کی پٹھیاں اور 2 انگورا کی فل بریڈر مادہ ہی اور 1 انگورا کا بریڈر نر، ابھی آپ لوگوں کو لے کے جاتے ہیں فارم کی طرف۔ تو یہ ایسے ہیں، میل ہے، ان کو دیکھیں کیسے ہیٹ میں میل ہے، ان کو میٹ اور ایک نیوزیلینڈ وائٹ کا بریڈر میل دیا، یہ والا میل دیا، ٹھیک ہے۔ یہ پٹھیاں ان کے پاس انشاءاللہ 2 مہینے کے بعد تیار ہو جائیں گی۔ ویسے تو بریڈر مادہ 85,000 کی ہے، لیکن 60,000 کی نیوزیلینڈ وائٹ کی پٹھی اور 55,000 روپے کا نیوزیلینڈ وائٹ کا میل اور 45,000 کی فلیمش کی پٹھی، یہ 3 لاکھ روپے ہیں۔ 14 ان کو نوزلی دیا، 7 ریبیٹ لیے نا، 2 جینٹ انگورا کی بریڈر مادہ، 1 بریڈر نر۔ یہ 600 روپے کا خوراک کا برتن لیا، جو پورے پاکستان میں چیلنج سے کہتا ہوں، اگر کسی کے پاس یہ برتن ہوا تو، 0.5 کلو کا یہ برتن ہے۔ یہ ساد اجاز عالم بھائی ہیں اور مالاکنڈ میں ریبیٹ فارم کریں گے، یہ ان کے ساتھ دوست آئے ہیں اور یہ بھی دوست ہے اور اپنی گاڑی لے کے آئی ہیں جی الائی، یہ 3 لاکھ روپیہ ان سے ہم نے لیا اور ان کو اب ہم خوراک بھی بنا کے دے رہے ہیں، خوراک بھی ساتھ لے کے جا رہے ہیں اور 5 ان کو ہم کیج دیں گے، کیج ادھر سے کھول کے دیں گے، 3500 کا چھوٹا کیج ہے اور 5,000 روپے کا بڑا کیج ہے، یہ کیج 3500 والے ہیں اور جو دوسرے کمرے میں ہیں یہ آپ کو دکھانے جا رہا ہوں، یہ 5,000 روپے والے کیج ہیں، یہ بڑے کیج ہیں۔ تو یہ کیج آپ لوگوں نے دیکھ لیے، اب ان کو ہم یہ کیج کھول کے دے رہے ہیں، یہ سامان نیچے اتارتے ہیں، ساری کیج ان کو کھول کے دے رہے ہیں اور ان سے ایگریمنٹ ہوا، یہ کیج ان کو دیے کہ نیوزیلینڈ وائٹ جو ہے مادائیں 7,000 روپے کلو اور نر 5,000 روپے کا، 2700 گرام کم از کم وزن، جینٹ انگورا کے 4,000 کا بچوں کا پیئر اور 12 سال کا ایگریمنٹ ہے اور آپ کے ساتھ بھی ایگریمنٹ ہو سکتا ہے، اللہ حافظ۔ کہنے کا مقصد ہے کہ یہ ہمارا ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا ہے کہ واپس اس ریٹ پر ان سے بچے خریدیں گے اور اگر آپ ایگریمنٹ کریں گے تو اس ریٹ پر آپ سے بھی 12 سال تک بچے لیں گے۔